السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل چاند گرہن اور سورج گرہن کی چند شاندار تصاویر۔ یہ ہے آج کا ہمارا ٹاپک۔ چاند گرہن اور سورج گرہن دنیا کی ایسی حقیقتیں ہیں جن پر مدتوں سے تحقیق کی جا رہی ہے اور ان کے مثبت یا منفی اثرات کا پتہ لگایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سائنسدانوں نے چاند گرہن اور سورج گرہن کے مناظر دیکھنے کے وقت مختلف احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دے رکھا ہے۔ تاہم ہم یہاں صرف آپ کے سامنے گزشتہ چند سالوں کے دوران مختلف ممالک کے مخصوص شہروں میں رونما ہونے والے چاند گرہن اور سورج گرہن کی چند شاندار تصاویر پیش کر رہے ہیں۔ سورج گرہن کی یہ دلچسپ تصویر سال 2015 میں آئس لینڈ کے شہر ہوفن میں کھینچی گئی۔ یہ بھی سورج گرہن کا ہی منظر ہے جسے سال 2012 میں امریکی ریاست ایریزونا کے معروف گرینڈ کینن نیشنل پارک میں کیمرے میں محفوظ کیا گیا۔ یہ سال 2011 میں چیک ریپبلک کے شہر جہلاوا میں ہونے والے چاند گرہن کا منظر ہے۔ بھارتی شہر گواٹی میں ہونے والا سورج گرہن یہ تصویر سال 2009 میں کھینچی گئی۔ سال 2008 میں برطانوی شہر اب منسٹر میں ہونے والے سورج گرہن کا ایک دلچسپ منظر۔ اوشینیا کے مارشل جزائر پر کیمرے میں محفوظ کیا جانے والا سورج گرہن کا نظارہ جو کہ سال 2008 میں ہوا۔ یہ سورج گرہن کا منظر سال 2006 میں یونان کے شہر کاسٹیلوریزو کا ہے۔ سال 2005 میں پاکستان میں بھی سورج گرہن ہوا اور یہ سورج گرہن کا منظر پاکستان کے شہر کراچی میں ریکارڈ کیا گیا۔ یہ کوسٹاریکا کے شہر پنسٹیریناس میں ہونے والے سورج گرہن کا ایک شاندار نظارہ ہے جو کہ سال 2001 میں ہوا۔ یہ دلچسپ منظر سال 2001 میں زمبیا کے شہر لوساکا میں ہونے والے سورج گرہن کا ہے۔ چاند گرہن کا یہ دلکش منظر رواں سال یونان کے شہر سونیون میں فوٹوگرافر نے کیمرے میں محفوظ کیا۔ یہ دلچسپ منظر چاند گرہن کا ہے جو کہ نیوزی لینڈ کے شہر آکلینڈ میں سال 2015 میں دیکھنے کو ملا۔ سال 2015 میں بلاروس کے شہر ٹوریٹس میں ہونے والے چاند گرہن نے کچھ ایسا منظر پیش کیا۔ شکریہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کرا تو نیچے دیے گئے لال بٹن کو دبا کر ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز بآسانی دیکھ سکیں۔